بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دنیا بر میں بسنے والے تمام مسلمانوں کو اور اہل اسلام کو دل کی عطا گہرائیوں سے رمضان المبارک کا یہ مبارک مہینہ بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس مہینے میں خصوصا اللہ کی رضا کے کام کریں اور وہ کام کریں جس سے اللہ راضی ہوتا ہے. اللہ تعالی ہماری تمام تراویح، تمام روزے، تمام اعمال صالحہ، تمام صدقات خیرات قبول اور مقبول فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارے اعمال نامے سے وہ تمام برائیاں، تمام گناہ اور تمام لغزشیں، خطائیں، تمام تقصیرات محو فرمائے، اور اللہ تعالی ان کے بدلے ہمیں نیکی عطا فرمائے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان رمضان کے بابرکت لمحات میں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کریں اور زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش اور سعی کریں. تمام لغویات کو اور فضولیات کو اور تمام ان کاموں کو ہمیں ترک کرنا چاہیے جو ہم غیر رمضان میں فضول کام کرتے ہیں یا فضول وقت ضائع کرتے ہیں. ہمیں اس رمضان کے بابرکت لمحات کو اور اوقات کو بالکل قیمتی بنانا ہے اور اللہ کی رضا کے کام کرنے ہیں. اللہ تعالی ہمیں راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت فرمائے، اور اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اپنی رضا کے کام ہم سے لے. اللہ تعالی ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے تمام سنتوں پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے اس چھوٹے سے غریب سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ خوش رکھے. اللہ حافظ.